نحمده ونصلي على رسول الکریم اما بعد ایک بہن نے خواب دیکھا کہ آسمان دیکھا اور آسمان پورا روشن اور نور ہی نور دیکھا ہے آسمان روشن دیکھنا یا نور ہی نور دیکھنا اس کا مطلب اللہ میری بہن کو ایسا بیٹا عطا فرمائیں گے جن کے لیے خوشحالی کا ذریعہ بنے گا نعمتوں کا ذریعہ بنے گا سکون کا ذریعہ بنے گا شہرت نیک نامی کا ذریعہ بنے گا اور مالی نعمتوں میں اللہ اضافہ فرمائیں گے اللہ ہر میرے بھائی میرے بہن کو ایسے اولاد عطا فرمائے کہ جو ان کے لیے نیک نامی کا شہرت کا ذریعہ بن جائے فرما بردار ہو تابعدار ہو اور نہ فرمانی سے بچے اللہ اولاد کی خوشی عطا فرمائے ہر میرے بھائی میرے بہن کو اللہ دونوں جہانوں کی سعادت عطا فرمائے اسی طرح ایک بہن نے خواب میں دیکھا خربوزے دیکھے ڈھیر لگا ہوا ہے خربوزوں کا ڈھیر دیکھنا یہ اچھا نہیں ہے یہ کوئی تکلیف دکھ یا مصیبت کی علامت ہے تو ایسا بھائی یا بہن جو بھی خواب میں دیکھے زیادہ ڈھیر دیکھے خربوزے دیکھے تو صدقہ ضرور کرے تاکہ اس تکلیف دکھ مصیبت سے اللہ بچا دیں گے اللہ اس کو نعمت میں بدل دیں گے اللہ ہر میرے بھائی میرے بہن کو ہر تکلیف سے دکھ درد سے دور رکھے اور کرم کے فیصلے فرمائے رحم کے فیصلے فرمائے اللہ تعالیٰ سعادت عطا فرمائے برکت عطا فرمائے پریشانی سے بچائے اسی طرح ایک بھائی نے خواب میں دیکھا کہ قبرستان گیا ہوں قبرستان میں اذان دی ہے قبرستان میں اذان دینے والا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسے لوگوں پر محنت کر رہے جس پر اثر نہیں ہوتا ایسے لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہے جو سمجھتے نہیں ہیں ایسے لوگوں کو واعظ تبلیغ کرتا ہے جو عمل نہیں کرتے تو ان کا ٹائم ضائع کر رہے ہیں اللہ ہر میرے بھائی میرے بہن کو خوب دین کے لیے استعمال فرمائے اور دین اس میں ایسی تاثیر اللہ پیدا کر دے کہ جو عمل کا ذریعہ ہو کردار کا ذریعہ ہو اعمال کا ذریعہ ہو اللہ ہر میرے بھائی میرے بہن کو دین کے ہر شعبے میں نمایاں کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے دین کے ہر شعبے میں رول ماڈل بنائے نمونہ بنائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی توفیق عطا فرمائے نافرمانی سے محفوظ فرمائے آئیے طے کر لیجئے کہ اس پیغام کو ہر روز خود بھی سنیں دوسروں کو بھی سنائیں خود بھی عمل کریں دوسروں کو بھی کرائیں ہمارا مقصد ماسوائے اس کے کچھ نہیں کہ اصلاح ہو تربیت ہو ہمارا معاشرہ اٹھے معاشرہ رول ماڈل بن جائے نمونہ بن جائے ہمارے بھائی ہماری بہنیں بڑے چھوٹے ہمارے صاحب کردار بن جائیں صاحب اعمال بن جائیں اس لیے اس کو خوب پھیلائیے واٹس ایپ پر بھی پھیلائیے فیس بک یوٹیوب پر بھی پھیلائیے جس میں یوٹیوب واٹس ایپ فیس بک پر ایک ہی نام سے پیج بنا ہوا ہے پیر مفتی اختر حسین خوب پھیلائیے اس میں روزانہ شیئر ہوتا ہے تو اس کو شیئر کیجئے پھیلائیے سنائیے لوگوں کو اس طرح خود اپنی فیملی میں جو اپنی استطاعت کے مطابق ان میں عمل کرائیے کردار صاحب کردار بن جائیں صاحب عمل بن جائیں اپنی اپنی فیملی کے گیدرنگ کمپنی کے اپنے گھر والوں کا الگ گروپ بنائیں جس میں روزانہ یہ سنوائیں ان کو عمل کروائیں خود بھی عمل کریں سنائیں خود بھی سنیں اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 100% فرما برداری کی توفیق عطا فرمائے 100% نافرمانی سے محفوظ فرمائے۔